मेरे प्यारे बेटे और बेटियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ पर आकर बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि मैं अपनी कौम के जो यूथ है, हमारी कौम की, उससे मुझे इंटरेक्शन करने का मौका मिला है। शुबा वकालत के साथ वाबस्ता होने के नाते हर रोज़ दिल खून के आंसू रोता है जब मैं देखता हूँ कि इंसाफ बिक रहा है। यकीन जानिए, हमारे मुल्क में इस वक्त जो मईशत का हाल है, जो निज़ाम सियासत का हाल है, जो हमारा समाजी स्ट्रक्चर तबाह व बर्बाद हो रहा है, और जिस तरीके से हमारा अदालती निज़ाम जो है उसका सत्यानाश हो चुका है, ये अब बताने की बात इसलिए नहीं रही कि सोशल मीडिया इतना ताकतवर हो चुका है कि जितना अरसा इस कौम से बातें छुपाई जा सकती थी छुपाई गई, लेकिन अब कुछ नहीं छुपाया जा सकता। यकीन जानिएगा, लोअर जुडिशरी जो है, जिससे हर शख्स का पाला पड़ता है, जिसे हम मजिस्ट्रेट की अदालत कहते हैं, सिविल कोर्ट कहते हैं, फैमिली कोर्ट कहते हैं, सेशन कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहते हैं, वहाँ पर लोग आते हुए डरते हैं। लोग केस दायर करते हुए डरते हैं इंसाफ के लिए कि अगर हम वहाँ पर गए तो हमें अपने ही वकील के हाथों लुट जाएंगे। दूसरे मुखालिफ वकील ने तो काम कुछ करना ही है आपके ख़िलाफ़, अपना वकील जो है, मेरा सर्जन रगे मिल्लत से लहू लेता है। हम तो समझे थे लाएगी फरागत तलीम, क्या खबर थी कि चला आएगा इल्हाद भी साथ। मेरा सर्जन रगे मिल्लत से लहू लेता है। हमारे यहाँ ये जो बिगाड़ पैदा हुआ है जब से पाकिस्तान बना, यहाँ की नाम नहाद अशराफिया ने, हुक्मरान अशराफिया ने इस तरह पंजे गाड़े हुए हैं कि आप देख लें, हमारा जो मईशत है वो चंद हाथों में मुर्तकिज़ है। हमारा जो समाजी निज़ाम है, जो समाजी ढांचा है, देखें, गरीब इतना गरीब हो गया है कि उसको खाने के लिए उसके पास पैसे नहीं है, रोटी खाने के लिए पैसे नहीं है। हमारे पास ऐसे लोग मैं देखता हूँ जिनके पास वो जुल्म सह रहे हैं लेकिन थाने और अदालत में नहीं जाते। वो कहते हैं वहाँ गए तो जो कुछ थोड़ा बहुत पास है उससे भी हाथ धो बैठेंगे। जिस निज़ाम अदल इंसाफ के हम दाई हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो निज़ाम इंसाफ हमें दिया कि एक गैर मुस्लिम भी जो था उसके हक़ में फ़ैसला कर दिया गया। हम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो है अदालत के जो है पैरोकार हैं, लेकिन यहाँ पर हालत ये है कि हमारे जजेस जो हैं वो बिल्कुल उनका बिहेवियर वही हो गया है जिस तरह ब्यूरोक्रेसी का होता है, नौकरशाही का होता है। थोड़ी देर के लिए आते हैं सुबह सुबह, एक दो केस सुने, चाय पीने के बहाने कहीं और जाकर बैठ के, और अवाम जो है वो इंतज़ार कर रही है, बैठी हुई है जनाब। और जो अदालती अमला है वो नोच रहा होता है, एक फ़ाइल को इधर से इधर करने के लिए भी वो सैकड़ों रुपए तलब करता है। यही हाल हमारे इस प्रोफेशन के लोगों का है। मैं सबकी बात नहीं करता, अच्छे जजेस भी हैं, अच्छे डॉक्टर्स भी हैं, अच्छे वकील भी होंगे, अच्छे उस्ताद भी होंगे, लेकिन ओवरऑल जो सूरत हाल है, वकील के पास लोग जाते हुए भी डरते हैं। बल्कि मेरी एक शागिर्द है, उसने कहा कि सर एक रिश्ता आया मेरे पास, हमारे वकील साहब का रिश्ता है। मैं कहा भी ताड़ी अपनी मर्जी है, मेरा कोई ज़िम्मा नहीं जिएगा, मैं गारंटी वकील दी नहीं दे सकता। हमारे जो चेयरमैन नैब थे जस्टिस जावेद इकबाल, मेरे शोबा से उनका ताल्लुक़, उनके जो स्कैंडल्स आए हैं वो आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं क्योंकि सोशल मीडिया पे सबसे, जिस मुल्क में चेयरमैन नैब की ये सूरत हाल हो, जिस मुल्क में वज़ीर आज़म जो है, मैं बार एसोसिएशंस में, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ह्यूमन राइट्स कमेटी का चेयरमैन भी हूँ, और वहाँ मैं बबांगे दखल क्या करता हूँ कि मेरे वतन का जो ये हाल है उसमें मेरा सियासतदान भी हाईजैकर है, उसमें मेरा जो ब्यूरोक्रेट है वो भी हाईजैकर है, और ये जो रंग रगीले चंद जर्नैल हैं ये भी हाईजैकर हैं। इन्होंने भी इस मुल्क की मईशत का, इस मुल्क के निज़ाम अदल का बुरा हाल किया हुआ है। दोस्तों, बच्चों, बेटियों, बहनों, हमें अपने आप से आगाज़ करना होगा, अपने गिरेबान में हमें झांकना होगा
کہ ہم نے اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو حرام کی کمائی تو نہیں کھلانی۔ میں روزانہ جب رات کو سونے لگتا ہوں، یقین جانیے گا کہ میں یہ دعا کرتا ہوں اور اپنے بچوں کو، اپنی مسز کو کہتا ہوں بھی اللہ حافظ، شاید میں صبح نہیں اٹھ سکوں گا۔ اور صبح جب میری ہوتی ہے تو میں اپنے دن کا آغاز زیرو سے کرتا ہوں، بالکل۔ اور میری یہ سائیکالوجی میں شامل ہے، میں نے 800 آرٹیکل لکھے، مختلف اخبارات میں پبلش ہوئے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں واحد ہوں جس کے اردو زبان میں یوٹیوب پر لا کے حوالے سے 4200 4200 لیکچر ہیں میرے۔ اور میری ابھی ایک کتاب قانون اور عوام آئی ہے، میں آپ کے اساتذہ اکرام کے لیے لایا بھی ہوں کچھ کتابیں۔ قانون اور عوام لکھنے کا مقصد ہی یہ تھا۔ اب کل بھی میں ہائی کورٹ میں پیش ہو رہا تھا، ایک بوڑھی عورت بیچاری، اس کے پاؤں میں جوتے تک نہیں تھے، وہ کہاں سے لاکھوں روپیہ فیس دے کے وکیل کرتی، اور وہ جج صاحب سے انٹریکشن کر رہی تھی، جج صاحب انگریزی میں بول رہے ہیں۔ کتنا بڑا ظلم ہے اس معاشرے کے ساتھ کہ آپ اپنی زبان دیکھیں، جج وکیل اگر اردو میں نہیں بولیں گے، پنجابی میں بولیں گے تو شان میں کوئی گستاخی ہو جائے گی۔ یہ انگریز جو یہاں سے چلا گیا، وہ اپنے جو یہاں پر کچھ لوگ چھوڑ گیا دیسی انگریز، انہوں نے اس ملک کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ اے واعظوں کے روپ میں چھپے مداریوں سنو، اے باغباں کے بھیس میں چھپے شکاریوں سنو، تمہارے کار پرفسوں کی یہ آخری یہ شام ہے۔ آپ اٹھ کھڑے ہوئے ہوں، آپ اس جہاد کا اپنے سے آغاز کریں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں دوست کی ہیں، یقین جانیں کہ لوگ مجبور ہیں رشوت دینے پہ، کیا کریں؟ عدالت میں جائیں تو وہ کاپی آرڈر کی نہیں ملے گی جب تک ہم بھی نہ پیسے دیں۔ ہمارا بھی یہی حال ہے، پیسے نہیں دیں گے ہمارا کام نہیں کرتے یہ عدالتی اہلکار۔ اسی طرح تھانے میں جائیں، ایف آئی آر کٹوانے کے لیے ہائی کورٹ تک کیس کرنا پڑتا ہے، عام آدمی کیسے پھر پرچہ درج کروائے گا؟ اور گورنمنٹ ہاسپٹلز میں لوگ سفارشیں لے کر جاتے ہیں، جناب اس کو آپریٹ کروانا ہے، بڑی بڑی سفارشیں لے کر، یہ حال ہو گیا ہمارا۔ اب یہ کہا جاتا ہے جی معاشرے کا ہر طبقہ جو ہے نا وہ زوال پذیر ہے، معاشرے کا ہر شعبہ زوال پذیر ہے، اساتذہ اکرام میں وہ لگن نہیں رہی۔ دیکھیں جب معاشرے کے ہر شعبے میں یہ زوال آ گیا تو ہمارے معاشرے کا استاد بیچارہ بھی تو اسی شعبے کا فرد ہے نا، اسی معاشرے کا فرد ہے، وہ بھی پھر اس دوڑ میں شامل ہو گیا، کیونکہ یہاں تو اکنامک پراسپیرٹی دیکھی جاتی ہے، اچھا لباس دیکھا جاتا ہے، اچھا گھر دیکھا جاتا ہے، اچھی گاڑی دیکھی جاتی ہے۔ یہاں عظمتیں جو ہیں وہ گاڑیوں میں اٹکی ہوئی ہیں، اچھے کپڑوں میں لٹکی ہوئی ہیں، تو بیچارہ ہمارا اس معاشرے کا استاد بھی جو ہے نا اس کو بھی اس دوڑ میں پھر حصہ لینا پڑ گیا، جس کی وجہ سے ہمیں اساتذہ کے اندر بھی جو ہے وہ اخلاص کم نظر آتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی میں اپنی ایک نظم میں نے 25-30 سال پہلے لکھی تھی، وہ سنا کر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ مجھ سے زیادہ ویل انفارمڈ ہیں کیونکہ آپ لوگوں سے ہم سیکھتے ہیں۔ اب کچھ لفظ شاید آپ کو سمجھ آئیں یا نہ آئیں کیونکہ آپ سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں۔ میں نے آواز اٹھائی تو ہے ظلم کے خلاف، تشدد کے خلاف، لیکن آواز تو آواز ہے اور بے معنی ہے ایک دستے حقارہ کے بغیر۔ ہاتھ اٹھانے کی مجھ کو توفیق نہیں، میرے حالات ذرا ٹھیک نہیں، میرے حالات ذرا ٹھیک نہیں تو پھر کیا ہے؟ ہاتھ اٹھانے کی جو مجھ کو توفیق نہیں تو پھر کیا ہے؟ اے میری دلہن آزادی افکار و شعور، تیرے ہونٹوں پہ میں بھالے سے لگاتا سرخی، اپنے بوٹوں پہ جمی دھول سے تیری پلکوں کو سواروں، لیکن نوکے نیزہ سے اٹھاتا تیرا گھونگٹ، لیکن میرے افعال میں اقوال کی تصدیق نہیں، میرے حالات ذرا ٹھیک نہیں، میرے حالات ذرا ٹھیک نہیں تو پھر کیا ہے؟ ہاتھ اٹھانے کی جو مجھ کو توفیق نہیں تو پھر کیا ہے؟ ایک دن آئے گا ظلم کے بت میرے ہاتھوں پگھل جائیں گے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ تعالی اس ملک کی تقدیر بدلے گی، ہم دیکھیں گے کہ یہاں پر قرآن و سنت کا نظام نافذ ہو کر رہے گا، کیونکہ آپ جو ہیں، آپ ہمارا جو ہے آج بھی ہیں اور کل بھی ہیں۔ اس گلے سڑے نظام سے ہمیں نجات حاصل کرنے کے لیے ہر شخص کو جو ہے نا وہ ایک کمانڈر کا رول ادا کرنا پڑے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔
امید ہے آپ مجھے ہر پروگرام میں بلائیں، میں آؤں گا انشاءاللہ سر. مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ آج مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے میں بالکل اپنے بچوں سے مخاطب ہوں. اور میرا بیٹا میرے ساتھ ہے، 2 کتابوں کا آتھر ہے، بہت اچھا رائٹر ہے، شاعر بھی ہے. اور یہ میرے ہر بچے، یہ سب میرے بچے ایسے ہی ہیں.